This is the presentation of ICRA Enterprises, Karachi, Pakistan. By the grace of Allah Ta'ala, ICRA Enterprises has the honor to present these Quranic supplications, which are composed and compiled by the renowned writer Meher Vijdani, produced and directed by Vakil Qureshi, The total rights of distribution and further production of these CDs are reserved with Moonlight CD, Rainbow Center, Karachi, Pakistan, under the management of Media and Marketing Network. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول حي على الصلاة حي
حي حي على الفلاح الله لا إله إلا الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين صدق الله العظيم. ناظرين كرام، آج ہم قرآن پاک اور کتاب اللہ میں فلسفہ دعا کے بارے میں آپ سے گفتگو کریں گے. اصل میں بات یہ ہے کہ ہم جو اس دنیا میں موجود ہیں اور ہمارا جو اس دنیا سے تعلق ہے، اس کے بارے میں دو نظریات پائے جاتے ہیں. ایک نظریہ تو یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے اس کائنات کو پیدا فرمایا اور پھر انسان کو پیدا فرمایا، اور ابو البشر سیدنا آدم علیہ السلام کی پیدائش جنت میں ہوئی، اور اللہ سبحانہ و تعالی نے تمام علوم کا خلاصہ آدم علیہ السلام کو تعلیم فرمایا. ایک یہ فکر ہے جو کہ اسلام نے ہمیں پیش کیا ہے، بلکہ اس کو فکر نہ کہیں، اللہ کا آسمانی علم کہیں تو زیادہ بہتر ہوگا. اور دوسرا فکر ہے وہ انسانی فکر ہے، اور وہ یہ فکر ہے کہ جب انسان پیدا ہوا، جس طریقے سے بھی پیدا ہوا، تو اس نے اس دنیا کو دیکھا اور اپنے آپ کو دیکھا، اور جب اس دنیا کے حوادثات میں وہ مشغول ہوا